बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला मोहम्मद। सुनते हैं कि ताकत जमहूर के पास हुआ करती है, लेकिन आज जो फैसला आया है 2022 के अंदर, आज भी ये साबित होता है। अगस्त के इस महीने में दूसरी तारीख में 2022 के अंदर जो फैसला आया है, आज भी ये साबित होता है कि ताकत जमहूर के पास है। मेरा नाम है डॉक्टर AM सैयद और आप देख रहे हैं मेरे YouTube चैनल और Facebook पेज। आपसे सब्सक्रिप्शन की दरख्वास्त रहेगी। आज के दिन अगस्त 2022 एक बहुत इंपॉर्टेंट दिन है। फॉरेन फंडिंग केस जो PTI का था, उसका फैसला इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने दे दिया है। ये फैसला अपने तमाम तनाजुर में, अपने तमाम तनाक़ुज़ में बहुत अहम रहा है। PTI की अपोजिशन पार्टियां जो हैं, मुस्लिम लीग नून है, PDM है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है और स्पेशली JUI बड़ी शद्दमत से ये कंप्लेंट करती रही हैं कि इसका फैसला जल्द अज जल्द आ जाना चाहिए। इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान इसमें गैर मामूली डिले कर रहा है और गैर ज़रूरी डिले कर रहा है। दरअसल बात यह है कि वो तमाम पार्टियां जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अवामी ग्राउंड पर हराने के काबिल नहीं हैं और उनके अंदर इतना दम, खम और सियासी ज़ोर मौजूद नहीं है कि इमरान खान साहब को मुकाबला कर सकें। उनका बयानिया पिट चुका है। वो सिर्फ़ और सिर्फ इस सहारे के मुंतज़र हैं कि किसी तरह एक कानूनी सुकून का सहारा लेकर, एक कानूनी पेचीदगी का सहारा लेकर तहरीक इंसाफ को बैन कर दिया जाए ताकि उनके सरों से ये मुस्तकिल ख़तरा टल सके। तो आज ये फैसला आ गया है। साइमन क्लार्क साहब हैं, उन्होंने फाइनेंशियल टाइम्स में अपनी एक स्टोरी दी थी, उसका डायरेक्ट ताल्लुक़ बयान किया जाता है इस फैसले के साथ, उसको भी डिस्कस करेंगे। और फैसला आ गया है। फैसले से पहले ही इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने कहा था तहरीक इंसाफ को कि अगर आप जुडिशल कमीशन में इलेक्शन कमिश्नर पाकिस्तान के खिलाफ जाना चाहते हैं तो आपको नुकसान होगा। और उसके 2-3 दिन के अंदर ही ये फैसला दे दिया गया है। और उसका सबसे अहम पर्सपेक्टिव जो हमको जहन में रखना है कि इस फैसले के आने से सिर्फ 2 रोज़ पहले इस फैसले के फरीक़ों ने, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुखालफिन में हैं और PTI के मुखालफिन में शामिल होते हैं, PDM ने इलेक्शन कमिश्नर से मुलाकात की है, चीफ इलेक्शन कमिश्नर पाकिस्तान से मुलाकात की है, जो कि एक इंतहाई मुतनाज़िया अम्र गर्दाना जा रहा है PTI की तरफ से। और उसके 2 दिन बाद ही फैसला आना एक प्रेशर की निशानी शो करता है। कुछ अहम सवालात हैं जिसके ज़रिए आप इस केस को समझ सकते हैं। जो फॉरेन फंडिंग केस को समझने के लिए हमें मल्टी डायमेंशनल अप्रोच लेनी पड़ेगी। इसकी मुख्तलिफ जहात हैं। जहत नंबर 1 का सवाल ये रहेगा कि फॉरेन फंडिंग केस असल में है क्या, और दूसरा सवाल यह है कि आरिफ नकवी केस क्या है और उसका फॉरेन फंडिंग केस से बराह रास्त क्या वास्ता है। तीसरा सवाल यह है कि फॉरेन फंडिंग के कवानीन पाकिस्तान में हैं क्या और क्या फैसला उनके मुताबिक आया है या हुदूद से तजावुज़ किया गया है। और चौथा सवाल यह है कि फॉरेन फंडिंग का फैसला जो आया है उसके मंदरजरात क्या हैं, उसके अंदर लिखा क्या हुआ है और उसके असरात क्या होंगे। ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है ताकि इस मल्टी डायमेंशनल अप्रोच से हम इस केस को समझने के काबिल हो सकें और इस पर अपनी कोई राय कायम कर सकें। तो पहला सवाल यह है कि फॉरेन फंडिंग केस असल में है क्या। ये समझना बहुत ज़रूरी है कि फॉरेन फंडिंग केस क्या है। 2014 में अकबर एस बाबर साहब ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में ये दरख्वास्त दी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फंड्स के अंदर कुछ माली बेज़ाब्तगियाँ हैं जो इस शदीद नौयत की हैं कि उसका नोटिस लिया जाना चाहिए और उसको सर्वे किया जाना चाहिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अगेंस्ट इस केस की अहमियत इसलिए भी बढ़ जाती है कि अकबर बाबर साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बुनियादी मेंबरान में रह चुके हैं। इमरान खान साहब की क़ुर्बत को वो इंजॉय कर चुके हैं और ये भी कहा जा सकता है आसान अल्फाज में कि वो राजदार रहे हैं पार्टी के। उन्होंने ये राज जो है वो अफशा कर दिए हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नज़रिए के तहत उन्होंने गद्दारी की है और जो ट्रस्ट उन पर किया गया था उसको ब्रेक किया है और जाके कुछ ऐसी मालूमात अफशा की हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में जो उनको इखलाकी लिहाज से नहीं करनी चाहिए थी। तो अकबर एस बाबर साहब ने 2014 नवंबर के अंदर ये केस इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने रजिस्टर किया है। 2022 में
یعنی پورے 8 سال بعد یہ کیس چلتا رہا ہے اور مختلف قسم کے پریشر آتے رہے ہیں. کبھی حکومت کی طرف سے جو نواز شریف صاحب تھے ان کا پریشر رہا ہے. بعد میں وہی حکومت جب اپوزیشن بن گئی تو پی ڈی ایم کی ساری پارٹیوں کا مشترکہ پریشر یہ رہا ہے کہ جلد از جلد اس کیس کا فیصلہ دے دیا جائے. اور اس کا تناظر یہ تھا کہ عمران خان صاحب کی بڑھتی ہوئی مقبولیت سے وہ از حد پریشان رہے ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ نے 2022 کے اندر یہ کہا ہے کہ ایک آرڈر دی ہے کہ تحقیقات جلد از جلد کی جائیں. سن 2008 سے 2013 تک پی ٹی آئی کے اکاؤنٹس چیک کیے گئے ہیں اور پی ٹی آئی کیس جو بنایا گیا ہے فارن فنڈنگ کیس اکبر اسبابر کی طرف سے، اس میں ان اکاؤنٹس کی ہی بات کی گئی تھی. ان کو چیک کیا گیا اور پی ٹی آئی نے جو اکاؤنٹ سبمٹ کیے ہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان کے روح سے وہ 1.33 بلین روپیز کا حساب دیا گیا. جبکہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان سے ریکویسٹ کی گئی کہ اس کو کنفرم کیا جائے تو 1.64 روپیز کا حساب پایا گیا. یعنی تقریباً 31 کروڑ روپیز کا ڈیفیسٹ تھا اور 31 کروڑ روپیز کا الزام لگایا گیا ہے کہ یہ پی ٹی آئی نے اپنے فنڈز کو ڈکلیئر نہیں کیا. اسلام آباد ہائی کورٹ میں 2022 میں انہوں نے یہ آرڈر کیا کہ اس کیس کو جلد از جلد فیصلہ کیا جائے، کیونکہ بہت سارے لوگوں کی کمپلینٹس آ رہے ہیں کہ 8 سال سے الیکشن کمیشن پاکستان نے اس کا فیصلہ نہیں کیا ہے. اس کے بعد 2022 میں ہی انہوں نے یہ دوبارہ آرڈر کیا کہ اس کیس کو جوڑ دیا جائے اور باقی تمام پارٹیز کی بھی فارن فنڈنگ کیس کے ساتھ ہی اس کا فیصلہ کیا جائے. حنیف عباسی کیس ہوا تھا، آپ کو یاد ہوگا، سپریم کورٹ پاکستان میں. اس کیس میں سپریم کورٹ پاکستان میں حنیف عباسی صاحب یہ ایک اپیل لے کے گئے تھے کہ پی ٹی آئی کا فارن فنڈنگ کیس جلد از جلد ڈکلیئر کیا جائے اور اس سے ان کا مدعا اور منشا یہ تھا کہ پی ٹی آئی کو جلد از جلد سیک کر دیا جائے. لیکن ہوا یہ کہ سپریم کورٹ پاکستان نے کیس سنا، میرٹ پہ سنا اور 2 اہم ترین باتیں کی. ایک یہ کہ یہ فارن فنڈنگ کیس نہیں ہے، یہ ممنوعہ فنڈنگ کے زمرے میں آتا ہے اور الیکشن کمیشن آف پاکستان اس کو فارن فنڈنگ کے زمرے میں ڈیل نہیں کر سکتا، یہ اس کے ایمبٹ یا اس کے دائرہ کار سے باہر ہے. نمبر 2 بات جو انہوں نے کہی وہ یہ کہی کہ ساری پارٹیز کے اکاؤنٹس کا جائزہ لیا جائے اور اکٹھے رپورٹ پیش کی جائے کہ کس نے کیا لیا، کیا دیا اور کتنا چھپایا. الیکشن کمیشن آف پاکستان کو یہ بھی ہدایت کی ہے سپریم کورٹ نے کہ وہ آرٹیکل 6 کے ایمبٹ سے اور اس کے دائرۂ اثر سے باہر جا کر کوئی کارروائی نہیں کر سکتا. ابھی موجودہ جو فیصلہ آیا ہے وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اسی تناظر میں اور اسی پیش نظر اسی بائنڈنگ کے اندر کیا ہے. آرٹیکل 6 میں ایک اور بات پیش نظر ہے، یہ آپ کے لیے دلچسپی سے خالی نہیں ہوگی. آرٹیکل 6 میں یہ ضروری نہیں قرار دیا گیا کہ ہر بندے کو اپنا شناختی کارڈ اور اپنا جو ہے فنڈر کا نام یا شناختی کارڈ اوپن کیا جائے. تو یہ بھی ایک نزاعی نقطہ رہا ہے اس پورے کیس کے اندر. اب جو دوسرا امپورٹنٹ کوسچن ہے اس کو ڈیل کرنا بہت ضروری ہے کہ عارف نقوی صاحب کا کیس ہے کیا، اس کا کیا ڈائریکٹ رابطہ ہے پی ٹی آئی کے فنڈنگ کیس سے اور یہ کس طرح اثر انداز ہوا ہے فیصلے کے اوپر. اس سے پہلے کہ ہم یہ کیس تھوڑا سا اوپن کریں، اس سوال کو تھوڑا سا اپنی وضاحت کے لیے سمجھانے کے لیے اس پہ غور کریں، ضروری ہے کہ آپ کو معلوم ہو کہ عارف نقوی صاحب پاکستان کے معروف ترین بزنس ٹائکونز میں رہے ہیں، پاکستانی نژاد، اور زیادہ تر ان کا قیام انگلینڈ میں رہا ہے، لیکن اس کے علاوہ ان کی مختلف جگہوں پر کاروبار ہیں. اور عارف نقوی صاحب ابراج گروپ کے بھی مالکان میں شامل کیے جاتے ہیں. کہ الیکٹرک کے مالکان میں بھی ابراج گروپ کا نام آتا ہے، عارف نقوی صاحب بھی اس کے مالکان میں شامل ہیں اور میجر شیئر ہولڈرز بھی شامل ہیں. عارف نقوی صاحب کا نام جوڑا جاتا رہا ہے صدر اوباما سے ان کی الیکشن کمپین کے لیے فنڈنگ کی صورت میں. ان کے بہت اچھے تعلقات رہے ہیں پرنس چارلز کے ساتھ اور ان کے مختلف منصوبوں میں انہوں نے پیسہ انویسٹ کیا ہے. اس کے علاوہ ان کے بہت اچھے تعلقات رہے ہیں نواز شریف صاحب کے ساتھ اور الیکشن کے لیے شنید یہ ہے کہ انہوں نے بھی پیسہ اور مختلف اپنے پروجیکٹس کے لیے پیسہ ان کو دیا ہے. اس کے علاوہ عمران خان صاحب سے بھی ان کے اچھے تعلقات رہے ہیں. ایف ٹی یعنی فائنینشیل ٹائمز نے سائمن کلارک صاحب کی جو سٹوری ہے وہ عارف نقوی صاحب کے گرد ہی گھومتی ہے. انہوں نے کہا کہ 2011-12 میں ووٹون کرکٹ کلب انگلینڈ میں ایک باقاعدہ نمائشی میچ کیا گیا جو کہ چیریٹی ڈکلیئر کیا گیا. اس میں
इंग्लैंड के और यूरोप के मुमताज़ पाकिस्तानी फंडर्स को बुलाया गया। इमरान खान साहब बस उन नफ्स नफीस वहाँ मौजूद थे और उनकी आमद से फंडर्स की तादाद में खातिर ख्वाह इजाफा हुआ। वुटॉन क्रिकेट क्लब ने इसकी तमाम आमदनी जो है वो पीटीआई को डोनेट कर दी। यानी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास जो खबरें हैं वो ज़्यादातर फाइनेंशियल टाइम्स के रिसोर्सेज से हैं और वो ये कहते हैं, फाइनेंशियल टाइम्स की स्टोरी ये है कि कुल $2.12 मिलियन जो है वो इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने ये कहा कि अबराज ग्रुप ने वुटॉन क्रिकेट क्लब के थ्रू यानी आरिफ नकवी साहब ने वुटॉन क्लब के थ्रू जो पैसे पीटीआई को दिए हैं इसका $2.12 मिलियन का सोर्स नहीं बताया और ये मेन ऑब्जेक्शन रेज किए हैं उन्होंने। अबराज ग्रुप जिसके मालिक आरिफ नकवी साहब हैं उसके ऊपर इल्ज़ाम ये लगाया गया ईसीपी की तरफ से और ये फाइनेंशियल टाइम की स्टोरी है और जो इस इल्ज़ाम की बेस बनी है। उन्होंने कहा कि $1.3 मिलियन अबराज ग्रुप ने अपनी एक कंपनी से जिसका नाम के इलेक्ट्रिक है, जो कराची इलेक्ट्रिक के नाम से मारूफ मशहूर है, उसने वहाँ से $1.3 मिलियन वुटॉन क्रिकेट क्लब को भेजे और वुटॉन क्रिकेट क्लब ने फिर ये पीटीआई को ट्रांसफ़र किए। इसकी दूसरी किस्त $1.2 मिलियन की थी जो इसी तरह के इलेक्ट्रिक की तरफ से भेजी गई है वुटॉन क्रिकेट क्लब को और उन्होंने फिर पीटीआई को ये रकम फराहम कर दी है और इसका एक्सपेंस जो है वो के इलेक्ट्रिक के अंदर दिखाया गया है। ऐसी स्टोरी है फाइनेंशियल टाइम्स यानी साइमन क्लार्क साहब की। इसके अलावा ये बात खाली नहीं होगी कि के इलेक्ट्रिक के तर्जुमान राना इमरान साहब से जब इसका फीडबैक लिया गया है तो उन्होंने उसकी कैटेगोरिकली इसको डिनाई किया है और ये कहा है कि ऐसा कोई वाक़या नहीं हुआ है और ये जो फंडिंग है वो वुटॉन ने अपने असासों से इमरान खान साहब को अपने चैरिटी मैच की आमदनी से उनको दी है और इसका के इलेक्ट्रिक से कोई ताल्लुक़ नहीं है और इस बात को उन्होंने कैटेगरी डिनाई किया है। आरिफ नकवी साहब ने अपना एफिडेविट दिया है इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान में इमरान खान साहब की दरख्वास्त पे और इस पे उन्होंने बयान किया है कि उन्होंने ये सारा का सारा जो फ़ंड दिया है पीटीआई को वो चैरिटी मैच के थ्रू आया है और मुख्तलिफ फंडर्स ने पीटीआई को ही डोनेट किया था जो उन्होंने उनको प्रोवाइड कर दिया है। इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान पर ऑब्जेक्शन ये लगाया है, अगरचे ये डॉक्यूमेंट अभी सामने नहीं आया, पब्लिक नहीं हुआ, लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के बकौल आरिफ नकवी साहब ने इस एफिडेविट पर दस्तखत नहीं फरमाए हैं और इस तरह इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने ये अस्यूम किया है कि रकम पाकिस्तानियों ने नहीं दी बल्कि ये फॉरेन फंडिंग के ज़ुमरे में आती है। आपको इस सिलसिले में ये बात खाली इल्लत नहीं होगी और खाली दिलचस्पी भी नहीं होगी अगर आपको ये बताते चलें कि के इलेक्ट्रिक जो कि अबराज ग्रुप की मिल्कियत है और जिसके मालिकान में सर फहरिस्त आरिफ नकवी साहब हैं, के इलेक्ट्रिक ने अपने शेयर्स बेचने की कोशिश की है शंघाई इलेक्ट्रिक को नवाज शरीफ साहब के हुकूमत के आखिरी ज़माने में और ये भी इसी फाइनेंशियल टाइम की स्टोरी के अंदर मौजूद है आगे जाकर, जिस पे शुरू में इमरान खान साहब पर $1.2 या $2.2 मिलियन की नॉन डिक्लेयर पार्टी फंडिंग का इल्ज़ाम लगाया गया है आरिफ नकवी की तरफ से। जो फंडिंग हुई है उसका इल्ज़ाम फाइनेंशियल टाइम्स लगाया है इसी अखबार में, इसी आर्टिकल के अंदर। अगर आप आगे चलें तो ये मालूम पड़ता है कि के इलेक्ट्रिक ने शंघाई ग्रुप को अपने शेयर्स बेचने की कोशिश की नवाज शरीफ साहब के दौर में और इस मुजव्वज़ा जो है डील के अंदर नवाज शरीफ साहब को $20 मिलियन रिश्वत की पेशकश की गई है और रिश्वत ही का लफ्ज़, ब्राइबरी ही का लफ्ज़ दर्ज है फाइनेंशियल टाइम की स्टोरी में। तो ये भी खाली दिलचस्पी नहीं रहेगा और इसको भी तनाज़ुर के अंदर रहना चाहिए। तीसरा बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि पाकिस्तान के फॉरेन फंडिंग कवानीन क्या हैं जिनके तहत ये फैसला हुआ है और अगर हम इन फॉरेन फंडिंग कवानीन से बेसिक आगाही नहीं रखेंगे तो शायद हमें फैसले की तफहीम में ज़रा मुश्किल पेश आएगी। तो आप पहले ये जानिए कि इश्यूज़ क्या हैं। पाकिस्तान के फॉरेन फंडिंग के कवानीन दो इश्यूज़ को डील करते हैं। इशू एक ये है कि क्या पार्टी के फंड्स में इंतज़ामी बदनज़मी पाई गई है और क्या जो गैर इरादी गलतियां हैं उनका इर्तिकाब किया गया है या फिर यानी टेक्निकल मिस्टेक्स हुई हैं या फिर फंड्स को जानबूझकर छुपाया गया है और मेलाफाइडी का इंटेंशन वाज़ेह
تو یہ دو سوال ہیں، دو ایشوز ہیں جس کو پاکستان کا فورن فنڈنگ قوانین ڈسکس کرتے ہیں۔ پاکستان کا فورن فنڈنگ قانون ہے جو 2002 ہے۔ اس کو سمجھنے کی بات یہ ہے کہ یہ 2002 جو ہے جس کو بار بار کوٹ کیا جاتا ہے، اب یہ متروک ہو چکا ہے، اور اس کے تحت اگر کوئی فیصلہ دیا جائے گا تو وہ جو ہے وہ اس کو صائب نہیں سمجھا جائے گا، اس کو صحیح نہیں گردانا جائے گا، اور وہ آئندہ ہائی کورٹس میں یا سپریم کورٹ کے اندر چیلنج ہو جائے گا۔ تو 123 ممالک ہیں دنیا میں جن میں جو تقریباً 63% ممالک کی شرح بنتی ہے، ان کے اندر فورن فنڈنگ قوانین کسی نہ کسی صورت کے اندر موجود ہیں، اور پاکستان ان میں سے ایک ہے۔ پاکستان کا قانون ہے پولیٹیکل پارٹیز ایکٹ PPA 1962، اور جو کہ بعد میں پاکستان پولیٹیکل پارٹی آرڈر PPO بنا 2002 کے اندر۔ تو اس کو بعد میں اکٹھا کر دیا گیا، اس میں سے کچھ چیزیں منفی کی گئیں اور کچھ چیزیں اس میں ایڈ کر دی گئیں، اور اس کو ایک کنسائز صورت میں سامنے لایا گیا ہے پاکستان کے الیکشن ایکٹ 2017 کے اندر۔ پاکستان کا الیکشن ایکٹ 2017 یہ بیان کرتا ہے کہ پارٹی کو یا پارٹی کے کسی ممبر کو کسی قسم کی فورن فنڈنگ یا ممنوعہ فنڈنگ جو ہے اس کو منع کر دیا گیا ہے پاکستان کے الیکشن ایکٹ 2017 کے اندر۔ جو بیسک ڈفرنس رہا ہے 2002 اور 2017 میں کہ اس میں فورن فنڈنگ اور ممنوعہ فنڈنگ کو علیحدہ علیحدہ کر کے ڈسکرائب کر دیا گیا ہے سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں، جو کہ حنیف عباسی کیس میں آیا تھا۔ تو آرٹیکل 17 ہے اس کا سیکشن 3 ہے جو کہ پاکستان کے دستور میں موجود ہے۔ اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ پارٹی کو فنڈ سورس کا حساب دینا ہوگا، یعنی آرٹیکل 17 کی کلوز 3 میں یہ کہا گیا ہے کہ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو اپنے موجودہ فنڈ کا، اپنے سالانہ فنڈ کا حساب دینا ہوگا، اور یہ ثابت کرنا ہوگا کہ فنڈ اس کے پاس کس سورس سے آیا ہے، اور آیا یہ سورس جائز ہے یا پاکستان کے قانون کے مطابق ناجائز ہے۔ اور یہ بھی دیکھا جائے گا کہ جو فنڈ ٹرانسفر ہوا ہے یہ ایک لیگل ذریعے سے ہوا ہے یا منی لانڈرنگ کا شائبہ اس کے اندر موجود تو نہیں ہے۔ یہی ہے جو الیکشن ایکٹ 2017 کا چیپٹر 9 بیان کرتا ہے۔ تو ہمیں اس ذہن میں رکھنا ہے کہ ایک الیکشن ایکٹ 2002 تھا جو بعد میں اس کی بہت ساری شقیں اپنی ترمیم شدہ صورت میں الیکشن ایکٹ جو ہے 2017 کے اندر آئی ہیں، اور اس کا چیپٹر 9 اس کو وضاحت سے بیان کرتا ہے کہ پارٹی فنڈ اور اس کے سورسز کے بارے میں قانون کیا کہتا ہے۔ الیکشن ایکٹ 2017 سیکشن 2001 اور 3 ہم آپ کو صراحت کے لیے پڑھ دیتے ہیں کہ تمام فنڈز بالواسطہ یا بلا واسطہ، ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ، کسی بھی بیرون ملک سورس، اور سورس کی ڈیفینیشن کر دی گئی ہے جس میں بیرونی گورنمنٹ، ملٹی نیشنل کمپنی، پبلک پرائیویٹ کمپنی یا فرم، اور یا ٹریڈ یا پروفیشنل ایسوسیشن یا فرد واحد کو بھی اس میں شامل کر لیا گیا ہے، وہ تمام کے تمام غیر قانونی سورس تصور کیے جائیں گے پارٹی فنڈنگ کے زمرے میں۔ اس میں صرف ایک ایگزمپشن دی گئی ہے، ایسے افراد جن کے پاس نائی کاپ ہے یا ڈویل نیشنلٹی کا نادرہ کا شناختی کارڈ ہے، ان کو اس پابندی سے مستثنی قرار دے دیا گیا ہے۔ الیکشن ایکٹ 2017 سیکشن 204 سب سیکشن 4 اس میں سزا ڈیسائیڈ کر دی گئی ہے کہ اگر کوئی پارٹی اس ایمبٹ سے باہر جاتی ہے اور ان حدود سے تجاوز کرتی ہے جس میں ممنوعہ فنڈنگ کے بارے میں یا فورن فنڈنگ کا شائبہ بھی ہوتا ہے، تو اس کی سزا متعین کر دی گئی ہے کہ تمام فنڈز بحق کے سرکار ضبط ہو جائیں گے، اور یہی فیصلہ ابھی الیکشن کمیشن آف پاکستان نے دیا ہے اس ممنوعہ فنڈنگ کیس کے اندر۔ الیکشن ایکٹ 17 ہے، سیکشن 2012 ہے اور سب سیکشن 1 ہے۔ سیکشن 2012 سب سیکشن 1 حکومت فورن ایڈڈ پارٹی کو ہوتی ہے جس پہ یہ ثابت ہو جائے کہ اس نے ممنوع فنڈنگ کی ہے، اور ممنوع فنڈنگ اگر پاکستان کے مفاد کے خلاف یوز ہو رہی ہو، پاکستان کے اندر کسی قسم کی دہشت گردی کے لیے یوز ہو رہی ہو، یا پاکستان کی ریاست کو نقصان پہنچانے کے لیے یوز ہو رہی ہو، تو حکومت اور کابینہ کا یہ استحقاق مانا جا رہا ہے کہ وہ ڈیسائیڈ کریں گے کہ اس پارٹی کو وہ فورن ایڈڈ پارٹی قرار دے دیں۔ اور 2012 الیکشن ایکٹ 2017 کی کلوز 2012 سب کلوز 2 سب کلوز 3 کے تحت
15 दिन के अंदर हुकूमत एक रेफरेंस जो है वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर भेज सकती है कि ये फॉरेन एड पार्टी हमारे ख्याल से, और इसको बैन कर दिया जाए, इसको डिसॉल्व कर दिया जाए और इसको कल अदम करार दे दिया जाए। सो पार्टी कल अदम भी हो सकती है। ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ऐसा ही कुछ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अपने इस फैसले के अंदर किया है। उन्होंने हुकूमत पाकिस्तान को हिदायत दी है कि आप इस पर फर्दर कार्रवाई करें। फर्दर कार्रवाई हमने आपको बयान कर दी है कि इलेक्शन एक्ट 2017 के तहत जो 212 क्लॉज है और उसकी सब क्लॉज 2-3 हैं, उनके तहत क्या कार्रवाई हो सकती है। अब जो है चौथा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि फॉरेन फंडिंग फैसला क्या आया और उसके अहम नुकात क्या हैं। उसके मंदरजात तो बहुत ज़्यादा तवील हैं, तकरीबन 65 सफ़हात पर यह फैसला आया है, लेकिन जो अहम तरीन बातें उसके अंदर की गई हैं उस पर हम नज़र डाल लेते हैं। नंबर 1 ये है कि PTI की फंडिंग को ममनुआ करार दे दिया गया है। ये फंडिंग 2008 से 2013 के दरमियान रही है, उसको ममनुआ करार दे दिया गया है। नंबर 2 ये कि 16 बैंक अकाउंट जो है वो कहते हैं छुपाए गए, जिसमें से 3 जुज़वी तौर पर और 13 मुकम्मल तौर पर छुपाए गए हैं, जो कि आर्टिकल 7 की सेक्शन 3 की सरी खिलाफ वर्जी करार दे दी गई है। फिर ये कहा गया है कि इमरान खान ने 2008 से 2013 तक जो बयान हल्फी जमा करवाए हैं, वो फॉर्म P1 को उन्होंने बयान हल्फी की सूरत में लिया है। जो बयान हल्फी इमरान खान ने जमा करवाए हैं वो गलत हैं और अपोजिशन पार्टी ने इसी बुनियाद पे उनको, PTI की अपोजिशन पार्टियों ने जो मौजूदा हुकूमत है, इसी बुनियाद पर उनको सादिक और अमीन का टाइटल वापस करने के लिए कहा है और कहा है कि वो सादिक और अमीन नहीं रहे। इस ज़मन में ये बात दिलचस्पी से खाली नहीं होगी नाजरीन कि ये बयान हल्फी नहीं है। फॉर्म P1 बयान हल्फी नहीं होता है। फॉर्म P1 एक डिक्लेरेशन होता है जिसमें आप ये बयान करते हैं कि मेरी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक अगर किसी ऑडिट कंपनी ने ये रिपोर्ट फाइल की है तो मेरी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक, अगरचे कि मैं खुद ऑडिटर नहीं हूँ, लेकिन मेरी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक ये दुरुस्त तस्वर की जाए। बयान हल्फी वो होता है जो अपनी पर्सनल कैपेसिटी में, अपने पर्सनल असासों के लिए एक हलफ के तहत दिया जाता है। तो बहुत से कानूनी माहिरीन का ख्याल है और हमारा भी ये ख्याल है कि P1 बयान हल्फी नहीं है और इस बात को आइंदा बड़ी अदालतों के अंदर, हाई कोर्ट हो या सुप्रीम कोर्ट को फोरम हो, इसको चैलेंज किया जाएगा। फिर फैसले में ये कहा गया है कि 13 अकाउंट जो है वो PTI के सीनियर रहनुमा खुद चला रहे थे। इस बात को भी PTI को एक्यूज किया गया है। इस बात पर PTI ने पॉलिटिकल पार्टीज ऑर्डर की खिलाफ वर्जी की है, ऐसा कहना है फैसले में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का, और ये फैसला उन्होंने हुकूमत को अरसाल कर दिया है और ये तजवीज़ दी है कि हुकूमत जो है वो फौरी कार्रवाई करे और इसको मुतल्लिका फोरम पर डील करे। अब जो इस पे जनरल बादी नज़र में जो इतराज़ात आ रहे हैं उनको हम देख लेते हैं। इस पे आइंदा हम एक डिटेल वीडियो भी करेंगे कि इतराज़ात क्या हैं, लेकिन वीडियो लंबी हो रही है। बादी नज़र में जो इतराज़ात बिल्कुल सामने सामने के आ रहे हैं PTI की तरफ से इस फैसले के ऊपर, उनको डिस्कस करना ज़रूरी है। वो ये है कि फॉरेन फंडर का ज़रिए आमदनी नहीं पूछा जा सकता और इसको हम हायर फोरम्स पे यानी सुप्रीम कोर्ट के अंदर या हाई कोर्ट के अंदर हम उठाएंगे। PTI का ऐसा कहना है। 2007 में नवाज शरीफ साहब को एक, जब वो वापस आए हैं NRO के बाद, तो उसके बाद सऊदी हुकूमत ने एक तो उनको इंतहाई कीमती बुलेट प्रूफ गाड़ी दी थी। आपको याद होगा, अगर आप सियासत को फॉलो करते रहे हैं तो आपको ये याद होगा कि ये बुलेट प्रूफ गाड़ी नवाज शरीफ साहब इस्तेमाल करते रहे हैं। इसके अलावा एक इंतहाई कीमती हेलीकॉप्टर सऊदी हुकूमत की तरफ से दिया गया है और जिसको कि डिक्लेयर नहीं किया गया तोशाखाने के अंदर बाद में। तो ये भी जिन ग्राउंड्स पे PTI के खिलाफ फैसला दिया गया है उन्हीं ग्राउंड्स पर ये भी फॉरेन फंडिंग, नॉन डिक्लेयर फॉरेन फंडिंग शुमार होनी चाहिए। PTI का ऐसा कहना है और इतराज़ है। फिर PTI ने इतराज़ उठाया कि जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब ने बारहा अपनी किताब में और अपने इंटरव्यूज़ में इस बात की तस्दीक की है कि उनको पैसे मिले हैं सऊदी हुकूमत की तरफ से, जो बाद में उन्होंने मुख्तलिफ पार्टीज़ को मैनेज करने के लिए इस्तेमाल किए हैं। इस पे भी कोई फॉरेन फंडिंग केस नहीं बनाया गया। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इसको सही तरीके से डील नहीं किया और उन ग्राउंड्स पे डील नहीं किया जिस पे वो PTI को डील कर रहे हैं। अगरचे पाकिस्तान मुस्लिम लीग के सदर रहे हैं सदर परवेज़ मुशर्रफ, साबिक सदर परवेज़ मुशर्रफ, और शायद अभी तक
اس کے صدر کی حیثیت ان کی برقرار رہے۔ اس کے بعد پی ٹی آئی کا اعتراض یہ رہا ہے کہ JUI جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان صاحب کی جو جماعت ہے اس کے منحرفین نے خود الیکشن کمیشن پاکستان کے اندر یہ مقدمہ درج کیا ہے اور یہ اپیل درج کی ہے، جس کو باقاعدہ اندراج کے بعد سنا جانا چاہیے کہ JUI نے فنڈنگ لی ہے اسامہ بن لادن سے، جو القاعدہ کے سربراہ رہے ہیں اور جو امریکہ کی CIA کی لسٹ میں دہشت گرد نمبر 1 ڈکلیئر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے معمر قذافی سے جو لیبیا کے سربراہ رہے ہیں ان سے بھی فنڈنگ لی ہے۔ یہ حضرت بھی CIA کے اندر دہشت گرد نمبر 1 کی حیثیت سے جانے جاتے رہے ہیں، اور JUI کی اس فنڈنگ کو، جو کہ بظاہر PTI کی فنڈنگ سے بہت خطرناک فنڈنگ شمار ہونی چاہیے، بالکل قابل اطمینان سمجھا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے، اور یہ ایک انتہائی امتیازی سلوک ہے PTI کا، ایسا کہنا ہے، اور یہ اعتراض ہے فیصلے کے اوپر۔ پھر انہوں نے یہ کہا ہے کہ ریسنٹلی ہی شہباز گل صاحب نے شاہد خاقان عباسی کے بارے میں ڈاکومنٹس پیش کیے ہیں کہ انہوں نے وزیر پیٹرولیم ہوتے ہوئے بھارتی کمپنی کو کنسلٹنسی دی ہے اور تقریباً 14 کروڑ روپے لیے ہیں، جس کے بینک اکاؤنٹس کی تفصیل شہباز گل صاحب نے پیش کی ہے، اور اس کے بعد یہ ایک واضح اور سری فارن فنڈنگ کا کیس بنتا ہے۔ اس پہ اوپر بھی کوئی ایکشن نہیں لیا الیکشن کمیشن پاکستان نے۔ مزیدار بات یہ ہے کہ جو انہوں نے ایک متنازعہ ملاقات کی ہے اس فیصلے سے 2 دن پہلے، اس میں شاہد خاقان عباسی صاحب خود بھی شامل رہے ہیں۔ اس کے علاوہ PTI کا اعتراض فیصلے پر یہ ہے کہ فائنینشیل ٹائمز کی سٹوری میں نواز شریف صاحب کا ذکر ہے، PTI پہ تو صرف یہ کہا گیا ہے کہ انڈکلیئرڈ فنڈنگ ہے $2.1 ملین کی عارف نقوی صاحب کی طرف سے، لیکن اسی آرٹیکل میں یہ کہا گیا ہے کہ عارف نقوی صاحب ہی کی طرف سے 2017-18 کے اندر نواز شریف صاحب کو $20 ملین رشوت کی پیشکش کی گئی ہے کہ الیکٹرک کے سودے کے سلسلے کے اندر۔ تو اس پہ بھی الیکشن کمیشن آف پاکستان نے کوئی کارروائی نہیں کی۔ تو الیکشن کمیشن آف پاکستان بظاہر بالکل جو ہے وہ پارٹی نظر آتا ہے اور بالکل جو ہے وہ یک طرفہ ڈیسیژن دیتا ہوا نظر آتا ہے۔ پھر پاکستان تحریک انصاف کا یہ اعتراض بظاہر بڑا جائز ہے اور بجا ہے، اور سپریم کورٹ پاکستان نے اور اسلام آباد ہائی کورٹ دونوں نے اس بات کو تسلیم کیا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون اور JUI ان تینوں پارٹیوں کے پاس تو سرے سے کسی قسم کا جو ہے وہ فنڈنگ کا حساب کتاب ہی موجود نہیں ہے، اور ان کا فیصلہ بھی پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہونا چاہیے۔ افسوس کی بات ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف ایک یک طرفہ فیصلہ سامنے آ چکا ہے۔ امید ہم یہ کرتے ہیں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان اسی قسم کے فیصلے ان باقی 3 دیگر جماعتوں کے خلاف بھی سنائے گا۔ اب بالکل آخر میں ہم 2-4 اثرات کا ذکر کرنا ضروری سمجھتے ہیں اس فیصلے کے بعد اور اس کی ایکسٹینشن، یعنی اگر پاکستان تحریک انصاف کو بین کیا جاتا ہے تو کیا ہو سکتا ہے ملک میں۔ ہم اس کی ڈیٹیل میں نہیں جائیں گے، بعد میں کسی ویڈیو کے اندر انشاءاللہ آپ سے ڈسکس کریں گے کہ اس کے کیا اثرات ہو سکتے ہیں اور ان کی سیویرٹی کیا ہو سکتی ہے اور ملک کو کس قسم کے حالات کا سامنا پڑ سکتا ہے۔ لیکن یہ بات آپ کے لیے جاننا ضروری ہے کہ اگر پاکستان تحریک انصاف کو، جس ملک کی سب سے بڑی پارٹی ہے، سب سے بڑی سیاسی قوت ہے، اور عمران خان صاحب کو جو شاید بلا شبہ مسلم دنیا میں اس وقت سب سے مقبول ترین لیڈر ہیں، دنیا کی 6ٹھی بڑی سیاسی پارٹی PTI کو اگر اس طرح سیاست سے نکالا جاتا ہے، اس طرح بین کیا جاتا ہے، تو یقین رکھیے کہ ایک شدید عوامی رد عمل آئے گا۔ اس کا بالکل ہلکا سا نمونہ ہم دیکھ چکے ہیں جب سے عمران خان صاحب کو نکالا گیا ہے، اس کے بعد لوگ خود نکلے ہیں، اس کے بعد ہر جلسے، ہر ریلی پر، ہر سوشل میڈیا کی ایک کال پہ جو کروڑوں لوگ پاکستان میں باہر نکل آتے ہیں، وہ اس بات کو بالکل برداشت نہیں کریں گے، اور اگر یہ بات آگے بڑھتی ہے کے بین ہونے کی طرف تو ایک شدید عوامی رد عمل کا سامنا کرنا پڑے گا اور انارکی کی کیفیت ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ یہ انارکی معاشی ابتری کو مزید زیادہ کرے گی۔ پہلے ہی پاکستان بالکل ڈیفالٹ کے کنارے پہ پڑا ہوا ہے، خدا نخواستہ یہ صورتحال PTI کو اگر بین کیا جاتا ہے تو وہ ڈیفالٹ کی طرف چلی جائے گی، اور ملک دشمن طاقتیں جتنی ہیں وہ بہت خوش ہیں اس سارے معاملے سے، اور پاکستان مخالف تحریکیں جو ہیں وہ بہت خوش ہیں اس معاملے سے۔ اگر یہ معاملہ آگے بڑھتا ہے تو وہ قوت پکڑیں گی،
اور پاکستان میں اسٹیبلٹی کو اور پاکستان کی انٹیگریٹی کو خدا نخواستہ شدید خطرات لاحق ہو جائیں گے۔ اگر ملک کی سب سے بڑی پارٹی کو علیحدگی کے لیے علیحدہ کیا جاتا ہے اور اس کو بل کو ایلینیٹ کیا جاتا ہے، اس کے ساتھ اجنبیوں والا سلوک کیا جاتا ہے، تو یقین رکھیے کہ ایک بہت بڑی سیاسی، معاشی اور ایموشنل ہلچل مچ جائے گی پاکستان کے کروڑوں لوگوں کے اندر۔ یاد رکھیے کہ اگر کوئی الیکشن پی ٹی آئی کے بغیر ہوتا ہے تو اس کی کریڈبلٹی اور اس کا اعتبار عوام کی نظروں میں صفر سے بھی کم رہے گا۔ اور اس سے بھی زیادہ امپورٹنٹ بات ہے جو ہم ایک جملے میں آپ کو بیان کرنا چاہیں گے، اس وقت ایک نیو ورلڈ آرڈر بن رہا ہے۔ چائنا اور رشیا سمیت ایک بلاک ہے جو امریکہ اور یورپ کی طاقتوں کو چیلنج کر رہا ہے۔ اس بلاک کے بڑے دائی رہے ہیں عمران خان صاحب کو اگر اس طرح ہٹایا جاتا ہے تو اس بلاک کو بھی دھچکا پہنچے گا اور اس کے اثرات دور تک محسوس کیے جائیں گے۔ فی الحال ابھی ہم آپ سے اجازت لیتے ہیں اور اس سلسلے میں ہم یہ ایک جملے کا سوال آپ سے جاننا چاہیں گے کہ اپنے کامنٹس میں یہ بتائیے کہ کیا یہ فیصلہ جو الیکشن کمیشن پاکستان نے پی ٹی آئی کے لیے دیا ہے وہ آپ کی نظر میں درست ہے یا نہیں؟ اپنے کامنٹس میں ہمیں کائنڈلی بتائیے گا۔ تب تک کے لیے اجازت۔ آپ یاد رکھیے گا، ہم بھی یاد رکھتے ہیں کہ آپ کا، میرا اور پاکستان کے تمام مقتدر حلقوں کا، ہماری فوج کا سب سے بڑا جو ایک سچ ہے وہ ہے پاکستان۔ پھر ملاقات ہوگی، فی امان اللہ۔ جو ہے وہ پی ٹی آئی کے اکاؤنٹ میں دیے گئے ہیں۔